हमने टोटल हमें बताएं, टोटल कितने हफ्ते हो गए इस तहरीक को जारी है? 332 हफ्ते गुजर गए। 332 हफ्ते हफ्ते, गुजर हाँ, गए हैं, ये 7वां साल चल रहा है कंटिन्यू, एक भी इसमें गैप नहीं आया गैप है। नहीं है। एक कोरोना का दौर हो, गर्मी हो, सर्दी हो, फौतगी हो, 10वीं मुहर्रम हो या ईद का दिन हो, हर इतवार को बाडा के शहरी बैनर्स उठा के अपना आवाज़ बुलंद करते हैं, हमारे शहर को तहसील बनाओ। बाडा लाड़काना का एक शहर है, उसको तहसील बनाने पर आप क्यों जोर दे रहे हैं? क्योंकि लाड़काना का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, उसके अलावा तारीखी शहर है एक बार, जिसके 14 वार्ड और कारोबारी लिहाज से ये हब रहा है। अगर तहसील बन जाती है तो शहर को क्या फ़ायदा होगा या शहरियों को क्या फ़ायदा हो सकता है? इतनी बड़ी आबादी, जिस किसी को डोमिसाइल की ज़रूरत है, किसी को मुख्तार के पास जाना है, रेवेन्यू के काम काज है, नादरा के मसले हैं, दूसरे पुलिस के मसाइल हैं, कोर्ट वगैरह मौजूद नहीं है, दूसरे शहरों में, दूसरे हेड क्वार्टर्स में लाड़काना, डोकरी या नसीराबाद जाना पड़ता है बाटा के शहरियों को। तकलीफ इतनी बड़ी आबादी छोटे छोटे गांव शहरों में जाए, लेकिन बड़े शहर लाड़काना ज़िले का दूसरा नंबर शहर, उसमें कोई सहूलत नहीं है। जो हुक्मरान जमात है पीपल्स पार्टी, उनका भी अच्छा खासा असर है बाडा शहर में, तो वो आते हैं जदोजहद में या उन्होंने कभी हिमायत की है? पीपल्स पार्टी का टाउन चेयरमैन था मोहम्मद खान चन्ना, उन्होंने या तमाम काउंसलरों ने हमें रेजोल्यूशन पास करके दिया था टाउन से, टाउन कमेटी। बाडा का हर बंदा, छोटा बड़ा, हारी हो, मजदूर हो, किसान हो, जहाँ भी रहे, वो सारे जाति सबके दिल की ख्वाहिश है कि बाडा तहसील बने। बात से शर्मिंदगी नहीं है कि जो छोटे ज़रूरियात हैं लोगों के, छोटे मसाइल हैं, उनको हल नहीं कर पा रहे हैं? इतनी बड़ी जमात जो 17 सालों से उनके नॉलेज में है, इनके बड़ों तक, बिलावल भुट्टो साहब से लेके सीएम साहब तक, एक एक एमपी, एक एक मिनिस्टर तक, सबकी नॉलेज में। वहाँ तहसील बनाने की दुआ मांगी या हुक्मरानों की शिकायतें की जाके दलगाहों? वहाँ शिकायतें की ना, शिकायत पहुँचाई भाई उनके बुजुर्गों को। तो कई बार कहा गया कि बाडा के तहसील के सवाल के अलावा कोई सवाल है तो और पूछें। ये आप मानेंगे कि हमारे सब तमाम साथियों के और बाडा तालका मूवमेंट की कोशिशों से जो हुक्मरानों के ज़हनों पे सवार है ये सवाल, जब भी मुझे देखते हैं, हामिद साहब को देखते हैं, आपको देखते हैं, किसी बाडा वाले को या फिदा हुसैन ढक्कन को देखते हैं, उनको बाडा तहसील का सवाल याद आता है। खुद पूछते हैं उनसे कि भाई बाडा का क्या हुआ, करने वाले खुद पूछ रहे हैं कि बाडा का क्या हुआ। कुछ लोग कह रहे हैं कि मैडम फरियाद ताल पर मुखालफत कर रही है, वो नहीं होने दे रहे, ये बात सही है? उनसे कभी मुलाकात हमारी नहीं हुई। अगर वो चाहे तो उसके लिए क्या दे रहे हैं? कोई मसला नहीं है, तो उसको पता नहीं होगा कि ये इतनी सारा पता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूरनामा के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मंसूर मुगेरी। नाज़रीन, आज जिस मौजू पे हम गुफ्तगू करेंगे वो मौजू बहुत ही छोटा है। हो सकता है आप हैरान हो जाएं कि यार ये कौन सा मौजू है जिस पे इन्होंने पॉडकास्ट कर लिया है, लेकिन मैं इस सेंस में पॉडकास्ट करना चाह रहा हूँ कि बहुत ही छोटा सा काम है, लेकिन 7-8 साल हो गए वो नहीं हो पा रहा। उसके लिए शहरियों ने, लाड़काना का शहर है बाडा, उनको तालका बनाने के लिए, तहसील बनाने के लिए उन्होंने तहरीक शुरू की थी 2019 में। आज 7वां साल है, वो तहसील नहीं बन पा रहा। कई बार वायदे इकरार किए गए लेकिन वो कुछ नहीं हुआ। उस तहरीक को 300 से ज़्यादा हफ्ते हो गए हैं। हर हफ्ते वो शहर के लोग जो है एहतजाज करते हैं, वो एहतजाज अभी तक जारी है। ये सिंध की तारीख़ का सबसे बड़ा एहतजाज है जो जारी है, जो अभी तक ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। इज्तिमाई तौर पे कुछ तहरीकें चली हैं, लेकिन इतने अरसे तक कोई ऐसी तहरीक नहीं है। इस तहरीक के जो रूह रवां हैं, जिन्होंने ये पूरा कारनामा सरअंजाम दिया है, जिन्होंने एक तारीख़ रकम की है, वो आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है। अली मोहम्मद बरोई साहब, उनको वेलकम करते हैं। साईं बलीकार, शुक्रिया मेहरबान। बरोई साहब, ये बताएं कि बाडा लाड़काना का एक शहर है, उसको तहसील बनाने पर आप क्यों जोर दे रहे हैं? क्योंकि लाड़काना का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, उसके अलावा तारीखी शहर एक बाडा, जिसके 14 वार्ड और कारोबारी लिहाज से ये हब रहा है, मरकज़ रहा है। इसको राइस का, और दूसरा राइस केनाल इधर से गुजरता है बाडा के बीच से, पूरे राइस का मरकज़, सेलर, कारखाने सारे जो है बाडा में सबसे पहले
سندھ میں سب سے پہلا کارخانہ رائس کا باڈا میں لگا ہے. یہ ہسٹری ہے ہسٹری ہے اس کی. انگریز دور کے زمانے میں. تو ایسے شہر کو جہاں چھوٹے چھوٹے گاؤں شہر سندھ کے جو ہے 136 شہر ایسے ہیں جو باڈا سے چھوٹے ہیں، وہ تحصیل ہیں. تحصیل ہے وہ 136 ہیں ایسے. جی. اس کے باوجود بھی یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ہمارے حکمران اور ہمارے جو حکومت کرنے والے ہمارے نمائندے اس چیز کا نوٹس کیوں نہیں لے رہے. اس لیے ہم کہہ رہے ہیں، اسی لیے ہم نے ٹوٹل ہمیں بتائیں ٹوٹل کتنے ہفتے ہو گئے اس تحریک کو جاری ہے؟ اس تحریک کو ہر اتوار پہ، چاہے کرونا کا دور ہو، گرمی ہو، سردی ہو، فوتگی ہو، 10 محرم ہو یا عید کا دن ہو، ہر اتوار کو باڈا کے شہری بینرس اٹھا کے اپنا آواز بلند کرتے ہیں کہ ہمارے شہر کو تحصیل بناؤ. 332 ہفتے گزر گئے. 332 ہفتے گزر گئے ہیں. جی. یہ 7واں سال چل رہا ہے کنٹینیو. ایک بھی اس میں گیپ نہیں آئے. ایک کسی اتوار میں بیچ میں اور ہوئے ہیں جو اپنا احتجاج، لیکن اس میں گیپ نہیں ہوا ہے اتوار پہ. گیپ نہیں ہے. جی. اچھا، اس اتنے 7 سالوں میں 322 ہفتے آپ کہہ رہے ہیں کہ 332 سارے احتجاج آپ لوگوں نے کیا. کبھی کسی نے رابطہ کیا؟ ہاں، انڈائریکٹلی ہمارے ایم پی اے وغیرہ، سابقہ ایم پی اے دوسروں نے کہا، میسج دیا کہ بھئی آئیں بیٹھ کے بات کریں. بھائی ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، چھوٹا سا مطالبہ ہے، تحصیل کا مطالبہ ہے. آپ اس پہ جو ہے نوٹیفائی کرو یا آؤ ہمارے جلسے میں، ہمارے احتجاج میں آ کے بیٹھو، بات کرو. وہ کہ ہمارے بنگلے پہ آ جاؤ، ہمارے بنگلے پہ آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر بات کرو. ہم نے اس سے پہلے وفد بھی بھیجا، ایک ایم پی اے کو، ایک اس کو. لیکن پرسنلی تو میں ایز اے کنوینر باڈا تعلقہ موومنٹ میں تو بات نہیں کر سکتا نا اکیلے. سب کو جو ہماری کمیٹی ہے، ہمارے دوسرے دوست ہیں، سب جو دوسرے تنظیموں میں دوست ہیں جو ہمارے جدوجہد میں ساتھ میں، سب کو بٹھا کے بات کرنے کی ضرورت تھی. خفیہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. ہم کہہ رہے تھے کہ آؤ بیٹھو ادھر، ہماری پوری کمیٹی سے بات کرو، باڈا شہر میں آؤ. اچھا بروئی صاحب، اگر تحصیل بن جاتی ہے تو شہر کو کیا فائدہ ہوگا یا شہریوں کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھو، اتنی بڑی آبادی، کسی کو ڈومیسائل کی ضرورت ہے، کسی کو مختار کار کے پاس جانا ہے، ریونیو کے کام کاج ہے، نادرا کے مسئلے ہیں، دوسرے پولیس کے مسائل ہیں، کوئی اعلیٰ افسر نہیں ہے یا کورٹ وغیرہ موجود نہیں ہے. دوسرے شہروں میں، دوسرے ہیڈ کوارٹرز میں، لاڑکانہ، ڈوکری یا نصیر آباد جانا پڑتا ہے باڈا کے شہریوں کو. اتنی بڑی آبادی چھوٹے چھوٹے گاؤں شہروں میں جائے، لیکن بڑے شہر لاڑکانہ ضلع کا دوسرا نمبر شہر، اس میں کوئی سہولت نہیں ہے. میرے خیال میں جو ڈوکری تحصیل ہے اس سے بھی یہ بڑا ہے. بعد میں جو انہوں نے باقرانی تحصیل بنایا سیال صاحبان کو خوش کرنے کے لیے، ایسا ہی ہے نا، انڑوں کو خوش کرنے انڑ سیال دونوں کو خوش کرنے کے لیے، اس سے بھی یہ شہر بڑا ہے. جی. باقرانی تو ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، اس کو کوئی وارڈ نہیں تھا، نئی ٹاؤن تھا. اس کو انہوں نے جو ہے اپنا بنا دیا. کیونکہ حکمران ہیں، ان کی مرضی چلے گی نا. حکمران، آپ کی مرضی کیوں چلے؟ عوام کی مرضی نہیں چلتی ہے، اسی لیے عوام سراپا احتجاج ہے. ٹھیک ہے نا. باڈا کا حق ہے بھائی، باڈا کا جو حق بنتا ہے، حق تو بنتا ہے ضلع کا. اتنا بڑا شہر ہے، اتنے کئی ضلع ہیں جو باڈا سے چھوٹے ہیں. جیسے مٹھی ہے، بدین کے بھی 14 وارڈ ہے، سجاول ہے، دوسرے چھوٹے چھوٹے جو شہر ہیں ان کو ڈسٹرکٹ کمبر ہے، آپ کا کمبر ہے، وہ باڈا کے وارڈوں سے ان کے کم ہیں، لیکن یہاں نہیں بنا رہے ہیں. بزد ہے. مطلب ہے یہ ہے کہ جو بیسک انسانی مسائل ہیں، جو شہریوں کے مسائل ہیں، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، پولیس ہے، ریونیو، ان کا انتظام اگر اس تحصیل بننے سے ان کے نظام میں لوگوں کی آسانی ہوگی.
اسی کے لیے جدوجہد ہے بالکل اسی کے یا لیے کوئی سیاسی مقصد ہے آپ نہیں کا؟ کوئی سیاسی مقصد نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک ہم کسی سیاسی اس میں انوالو نہیں ہوئے، 7 سالوں میں کسی سیاسی مقصد کوئی نہیں رہا ہے ہمارا مقصد ہے کہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں، بنیادی سہولیات ہیں، تحصیل بننے سے سارے ادارے باٹا کے اپ گریڈ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اپنا ریونیو کا ہاسپیٹل، ہمارا تعلقہ ہاسپیٹل بنے گا، اس پہ جو ہے ابھی ڈاکٹر بھی کم ہیں، سہولیات بھی کم ہیں، تحصیل بننے سے ساری سہولیات عوام کو اپنے دروازے اپنے گھروں کے واکنگ ڈسٹینس پہ ملیں گے۔ باٹا کے لوگ جو ہے غریب لوگ ہیں، وہ کہاں لاڑکانہ تک جائیں یا ڈوکری تک جائیں یا نصیر آباد تک جا کے جو ہے اپنے وہ مسائل حل کرائیں، وہ ان کے گھروں کے آگے جو ہے ان کو سہولت ملنی اچھا چاہیے۔ بروش صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس تحریک میں صرف باٹا کی شہری ہیں یا مختلف سیاسی تنظیمیں بھی شامل ہیں؟ 32 سیاسی جو ہے اپنا سیاسی سماجی تنظیمیں ہیں، سیاسی پارٹیاں بھی ہیں، سارے جو ہے اس میں جو ہے شامل ہیں، چھوٹی بڑی تنظیمیں تعلقہ موومنٹ کے نام سے جو ہے آپس میں اکٹھے ہیں، وہ مسلسل وہ جدوجہد میں آتے ہیں ہمیشہ؟ ہمیشہ آتے ہیں۔ اچھا، جو حکمراں جماعت ہے پیپلز پارٹی، ان کا بھی اچھا خاصا اثر ہے باٹا شہر میں، تو وہ آتے ہیں جدوجہد میں یا انہوں نے کبھی حمایت کی ہے؟ بالکل شروع میں انہوں نے حمایت کی تھی، جب پیپلز پارٹی کا ٹاؤن چیئرمین تھا محمد خان چنا، انہوں نے یا تمام کونسلروں نے ہمیں ریزولوشن پاس کر کے دیا تھا ٹاؤن کمیٹی سے، باٹا کا ہر بندہ، چھوٹا بڑا، ہاری ہو، مزدور ہو، کسان ہو، جہاں بھی رہے، وہ سارے ذاتی سب کے دل کی خواہش ہے کہ باٹا تحصیل بنے، وہ چاہے کسی پارٹی میں بھی ہو، ٹھیک ہے، ان کی مجبوریاں اپنی جگہ، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ سارے کہ باٹا تحصیل بنے، اسی لیے انہوں نے، اور اس کے علاوہ ان کے کچھ کونسلر جو ہے اس وقت الطاف زہری، حاجی امداد سیال، کچھ دوسرے دوست ہمارے ساتھ جدوجہد میں شامل رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا کونسلر اس وقت جو ہے ابھی بھی ہے کونسلر حاجی امداد سیال، جنہوں نے بولا کہ جب بھی آپ تعلقہ موومنٹ مجھے بولے، میں مرتے دم تک بھوک ہڑتال کروں گا، اس کو ہمیں اجازت نہیں دیں، اس پیک پہ ہم لے جانا نہیں چاہ رہے ہیں کہ بھئی یہ مسئلہ حل ہو جائے خوش اسلوبی سے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ بروش صاحب، یہ باعث شرمندگی نہیں ہے کہ جو چھوٹے ضروریات ہیں، لوگوں کے چھوٹے مسائل ہیں، ان کو حل نہیں کر پا رہے ہیں؟ اتنی بڑی جماعت جو 17 سالوں سے ان کے نالج میں ہے، ان کے بڑوں تک۔ بالکل، بلاول بھٹو صاحب سے لے کے سی ایم صاحب تک، ایک ایم پی، ایک منسٹر تک، یہ جو ہے ہم نے پورا ریکارڈ لے کے ان کے پاس گئے، ان کو دیا ہے، ان کو ریکویسٹ بھی کی ہے، ان سے مطالبہ بھی کیا ہے، وہ کرتے رہے، سب کی نالج میں، ایک منسٹر، ایک پہ بلاول صاحب آیا تھا ادھر تعزیت کے لیے، فدا حسین ڈکن صاحب کے گھر پہ تشریف لائے تھے، تو وہاں بھی لوگوں نے، حاجی امداد سیال اور دوسرے جو ہے کونسلروں نے ادھر بھی بلاول بھٹو صاحب کے آگے مسئلہ رکھا تھا کہ یہ مسئلہ ہاں کریں گے، ہر جگہ ہاں کریں گے، لیکن ابھی تک کوئی نوٹیفیکیشن نہیں۔ میرے خیال میں بیچ میں ہم دیکھ رہے ہیں 4-5 سالوں سے ہمارے صحافی دوست ہیں آپ کے بھی، ہمارے شہر سے تعلق ہے، بالکل، حمید سمرو صاحب، انہوں نے کوئی ایسی پریس کانفرنس جس میں کو بلاول بھٹو کی ہو، انہوں نے اس شہر کے تحصیل کا مسئلہ نہ اٹھایا ہو، نہ چیف منسٹر کے۔ بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے ناظرین کو حمید سمرو صاحب کے وہ سوالات بھی سناتے ہیں، اور حمید سمرو صاحب سے خود سے بھی پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کہاں تک یہ بات پہنچے، اس کو کیا ریسپانس ملا۔ تو ناظرین، ابھی آپ کو حمید سمرو صاحب جو صحافی ہیں مشہور اس شہر کے، انہوں نے حکمرانوں کو کہاں تک جو ہے نا یہ سوالات پوچھے، ان کے ضمیر کو جھنجھوڑا، ان کو کیا جواب ملا، آئیے سنتے ہیں۔ منصور مغیری صاحب، آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے باٹا کے ایک سنجیدہ ایشو پر یہ پروگرام رکھا ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہے، اور میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ آپ بھی باٹا کے ان ہلالی فرزندوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے اپنے شہر کی بھلائی، بہبود اور فلاح کے لیے جو ہے وہ اپنی خدمات ہمیشہ پیش کی ہے، اپنے قلم کے ذریعے، اپنی زبان کے ذریعے شہر کے جو مسائل ہیں
न सिर्फ उसको उजागर किया बल्कि उनका हल भी बताया और उनके हल के लिए अपने आप को भी पेश किया है। तो बाडा तालके का जो तहसील का मुतालबा है वो जेन्युइन है, क्योंकि बाडा शहर जो है वो लाड़काना का दूसरा बड़ा शहर है और उसका ये हक बनता है कि उसको इंतजामी तौर पे तहसील का दर्जा दिया जाए, ताकि यहाँ के लोगों के जो छोटे छोटे बुनियादी मसाइल हैं वो हल हों। इस हवाले से मैं आपको बताऊं, आपने पूछा है कि मैंने कहाँ कहाँ आवाज़ पहुंचाई, तो मेरे भाई न सिर्फ वफाकी हुकूमत बल्कि जो सूबाई हुकूमत है उनके जो बाला वज़रा, वज़ीर आला, उसके अलावा आप पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, अदीब फरियाल, सैयद मुराद अली शाह, सैयद कायम अली शाह, मतलब मैं किस किस का नाम लूँ जिसको ये फरियाद मैंने नहीं की, बाडा वालों की आवाज़ नहीं सुनाई कि भाई हमें तहसील का दर्जा चाहिए और ये हमारा जायज़ हक है। जायज़ हक क्या मतलब, ये तो वो बात है जो हुक्मरानों ने खुद ऐलान किया था। 2008 में सैयद कायम अली शाह ने ऐलान किया, उसके बाद मुराद अली शाह ने 2013 में आके बाडा में ऐलान किया कि हम इसको तहसील का दर्जा देंगे, म्यूनसिपल कमेटी का दर्जा देंगे। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इतनी बड़ी आबादी और इतनी बड़ी आबादी को अब तक ये स्टेटस जो है वो नहीं दिया गया, जिसकी वजह से लोगों में जो एहसास महरूमी है वो मजीद जो है वो सराहियत अख्तियार कर गया है। और लोग जो है वो अब उसका इंतकाम किस तरह ले रहे हैं कि आप पिछले बल्दियाती इंतखाबात देख लें, उसमें बाडा शहर की जो अक्सरियत है वो एंटी पीपल्स पार्टी जो है वो जाहिर हुई और वहाँ पर GDA का जो है वो चेयरमैन बना था टाउन कमेटी का। तो ये एक तरह का लोगों का इंतकाम था, जिससे मैं भी, आप भी, सब दोस्त उनको बावर कराते रहे कि खुदारा होश के नाखुन ले और लोगों की आवाज़ सुने। अगर इसी तरह हुक्मरानों के सर्द रवैये रहे तो यकीनन बाडा वाले मजीद आगे भी इनको कोई सरप्राइज दे सकते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने जब मैंने बाडा की फरियाद तकरीबन 3-4 साल पहले रखी थी और उन्होंने बड़े गौर से सुना था, और उस वक्त उनके करीब करीब जो है वो सैयद नासिर हुसैन शाह जो वज़ीर बल्दियात हैं अब वो मौजूद थे, और उन्होंने नासिर हुसैन शाह की ये जिम्मेदारी लगाई कि आप जो है वो हमीद को सुने, हमीद क्या कह रहा है और उस बात पे जो है वो आप अमल करें। तो नासिर हुसैन शाह ने एक कमेटी बनाई थी, उस कमेटी ने गौर गौस किया, मुझे बुलाया, अली मोहम्मद भरोई साहब भी मेरे साथ चले थे, हम उनके घर पे भी गए थे अली हाउस पे, और नासिर शाह को पूरी ब्रीफिंग दी थी, जिसके बाद उन्होंने ऊपर अपनी क़यादत को ब्रीफिंग दी कि बाडा वालों का मसला जो है वो जायज़ है। तो लिहाजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से लेकर उसके अलावा वज़ीर आला सिंध के पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो, CM हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, सईद गनी साहब हो, उसके अलावा मखदूम महबूबुज़्ज़मा जो रेवेन्यू मिनिस्टर उस वक्त थे, उनसे हमने फरियाद की, अली मोहम्मद भरोई साहब और हमने जाकर मुलाकात की। उन्होंने DC मलीर से रिपोर्ट भी मंगवाई और DC मलीर ने भी पूरा नक्शा बना कर दिया और कहा कि ये फिजिबल है, बन सकता है। उसके अलावा मैं आपको बताऊं कि अदीब फरियाल टालपुर साहिबा से भी मैंने 2-3 मरतबा ये रिक्वेस्ट की कि बाडा के लिए, खुदा के लिए, हमारा ये जेन्युइन मसला है, आप इसको हल करें। तो अदी ने भी हाँ ही की है, आज तक ना तो नहीं की, लेकिन अभी तक कभी कुछ कहा गया। आपने पूछा कि वज़ीर आला, तो वज़ीर आला ने यही एक मरतबा कहा कि फंड्स नहीं है, दूसरी मरतबा कहा कि थोड़ा सब्र कर ले, तीसरी मरतबा फिर उन्होंने मुझे कुछ ऐसी बातें बताई जो उन्होंने ये कहा कि भाई थोड़ी सियासी रुकावटें, मसलियतें हैं, जिसकी वजह से अभी तक ये तहसील जो है वो नहीं बन पा रही। लेकिन इन फ्यूचर जो है वो हम करेंगे, क्योंकि न सिर्फ बाडा बल्कि उन्होंने कुछ और शहरों के भी, शाहपुर, चाकर और कुछ शहरों के नाम सुनाए, बताए कि उनके केसेस भी पेंडिंग में हैं। लेकिन मैं दावे से कहता हूं कि इस वक्त पूरे सिंध के अंदर 350 हफ्ते कंटिन्यू हर हफ्ते मुजाहरा, ये मेरे ख्याल में सिंध की तारीख में पहली तारीख है जितने इतना बड़ा जो है वो अपना रिकॉर्ड कायम किया है इतने सालों से। कोविड हो, उसके अलावा किसी भी तरह का मौसम हो, ईद के दिन में खुद उस मुजाहरे में शरीक रहा हूँ। हमने ईद के दिन अली मोहम्मद भरोई साहब, हम ज़ेब सारियो, हम जो है वो इस जदोजहद में, इस मुजाहरे में जो है वो शरीक हुए हैं। और बड़ी बात यह कि अब ये स्ट्रगल जो है वो इतनी तारीखी है कि बाडा की एक अहम शख्सियत कामरेड जो है वो अजीज बरोही अब तो नौकरी से भी रिटायर हो गए हैं, लेकिन हमारे एक और दोस्त थे कादर बरोही साहब, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे,
لیکن وہ مرتے دم تک جو ہے اس تحریک کے ساتھ جڑے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے میں آپ کو بتاؤں کہ زیب ساریو صاحب، سائی علی انور عسکری صاحب اور بھی بہت سارے دوست ہیں جو دن رات اس جدوجہد میں مگن ہیں۔ حکمرانوں تک کوئی ایسا دروازہ ہم نے نہیں چھوڑا۔ ایم کیو ایم کو گورنر ہاؤس میں ہم نے جو ہے اس وقت پی ٹی آئی کو جو ہے وہ آن بورڈ لیا تھا، ایم کیو ایم آن بورڈ ہے، وہ سپورٹ کرتی ہے، جے یو آئی سپورٹ کرتی ہے، تمام تر سیاسی جماعتیں ہمارے جائز مطالبے کو مانتی ہیں، پیپلز پارٹی خود مانتی ہے، لیکن عمل جو ہے وہ نہیں کر رہی۔ ایسا وقت بھی آیا کہ جب ابھی 2023 اقتدار ان کا ختم ہونے کے بعد بلاول ہاؤس میں ہماری بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ملاقات تھی، اور اس کے بعد مجھے تنزیہ طور پہ وزیر اعلیٰ سندھ سے مراد علی شاہ نے خود پوچھا کہ ہاں حمید سناؤ تحصیل کا کیا ہوا؟ تو میں نے کہا سر تحصیل تو آپ نے بنانی ہے، تحصیل کے لیے آپ ایک مہربانی کریں۔ فدا ڈکن بھی میرے ساتھ تھا، میں نے بولا پرانی ڈیٹ میں ایک نوٹیفیکیشن نکال کے دیں تاکہ ہمارے شہری یہ اپنا حق تو حاصل کر سکے۔ تو اس پر وہ انہیں کہہ لگائے اور بڑے خوش ہوئے۔ ہمارے صحافی برادری کراچی کی پارلیمانی رپورٹرز جتنے بھی ہیں وہ سب ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں، اور میں نے کہا کہ نہ صرف وزیر اعلیٰ سندھ بلاول بھٹو صاحب، ادی فریال اور صوبائی وزراء جو ہے ان کے سامنے جب میں نے بار بار باڈا تحصیل کے مسائل رکھے اور خاص طور پہ تعلقے کا مطالبہ کیا، تو اب انہوں نے میری چڑ بنا لی ہے، اور جہاں پر بھی ملتے ہیں ہاں بھائی باڈا کیا حال ہے، ہاں بھائی باڈا کی تحصیل کا کیا ہوا، اور اس طرح کے مستی مذاق، وہ نام تو نہیں لوں گا، سارے دوست احباب ہیں اور محترم بھی ہیں، قابل احترام بھی ہیں، وہ بھی عوامی نمائندے ہیں، صوبائی وزراء ہیں، لیکن بار بار یہ چڑھاتے رہے ہیں اور چڑھاتے رہتے ہیں، اور مجھے اس پہ کوئی وہ کہتے ہیں ناراضگی نہیں ہوتی، بلکہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ہم نے باڈا تعلقے کے مطالبے کو اتنا میچور کر دیا ہے کہ اب ہر حکمران کے ذہن میں یہ مطالبہ جو ہے وہ گھر کر گیا ہے، اور حمید سمرو کا چہرہ دیکھتے ہی ان کو باڈا تحصیل کا مطالبہ جو ہے وہ یاد آتا ہے۔ دوسری بات میں یہ بھی بتا دوں کہ ہر اتوار کو جو ہمارے باڈا میں جو مظاہرہ ہوتا ہے، اس مظاہرے کی باضابطہ طور پہ پریس ریلیز اور ویڈیوز جو ہے وہ حکمرانوں تک میں پہنچاتا ہوں اور دستک دیتا رہتا ہوں کہ خدا را باڈا کے شہریوں پہ رحم کریں، ہمارا دیرینہ تحصیل کا مطالبہ پورا کریں۔ اس کے علاوہ باڈا میں سرکاری بسوں کے چلنے کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ اس کے لیے بھی روٹ کی بحالی کے لیے ہم نے کوشش کی، ہم نے نادرا آفس کے لیے کوشش کی۔ باڈا تعلقہ موومنٹ جو ہے وہ اب ایک تحریک بن گئی ہے۔ میں تو کہوں گا کہ ہماری اس وقت باڈا ڈیولپمنٹ سوسائٹی جو کام کر رہی ہے وہ بھی ہم نے بنائی ہے، جس کے آپ جنرل سیکریٹری ہے، میں پریزیڈنٹ ہوں، تو وہ بھی بیسیکلی حقیقت یہی ہے کہ یہ شعور اور یہ سوچ اور یہ اکٹھا ہونا، مسائل کے حل کے لیے کوشش کرنا جو ہے وہ بیسک کانسیپٹ جو ہے وہ باڈا تعلقہ موومنٹ نے دیا۔ اور اس کے علاوہ ہماری ایک قابل احترام فیملی ہے، کاظمی فیملی، جن کے اکثر افراد جو ہے وہ امریکہ میں رہتے ہیں، انہوں نے یہ کانسیپٹ دیا۔ تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ جلد سے جلد جو باڈا تحصیل کا مطالبہ ہے وہ پورا کروائیں اور نوٹیفیکیشن لے کر باڈا میں جشن منائیں۔ ویوس، آپ نے نامور صحافی حمید سمرو صاحب جو ہر وقت حکمرانوں سے بڑے تیز اور ترچھے قسم کے سوالات کرتے ہیں، ان کے ساتھ وہ اپنے شہر کو تحصیل بنانے کے سوالات بھی پوچھتے رہیں، ان کی گفتگو سنی۔ ہم اپنے اس پروگرام کی گفتگو میں بروئی صاحب ہمارے پاس موجود ہیں، ہم کنٹینیو کرتے ہیں۔ جی بروئی صاحب، ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ آپ وہاں سے کراچی تشریف لے کے آئے تھے اور کراچی پریس کلب پہ کوئی 2-4 مرتبہ مظاہرہ بھی کیا تھا، اس کا کیا ریسپانس تھا؟ بات یہ ہے کہ ہمارا ایک قافلہ باڈا سے نکلا جو پورے سندھ کے مختلف پریس کلب اور اپنے مختلف درگاہوں پہ شاہ عبداللطیف بٹائی، سچل سرمس، وہاں تحصیل بنانے کی دعا مانگی یا حکمرانوں کی شکایتیں کی جا کے درگاہوں؟ وہاں شکایتیں کی نا، شکایت پہنچائی ہوئی ان کے بزرگوں کو کہ بھائی ہدایت کروا دیں۔ بالکل۔ اچھا، وہ ادھر سے ہوتے ہوئے ملیر پریس کلب، وہاں بھی جو ہے اپنے ادھر بھی صحافیوں کو، پورے سندھ کے صحافیوں پریس کلبوں پہ بھی احتجاج ریکارڈ کروایا تاکہ حکمرانوں کے جو ہے ضمیر جاگے۔ اس کے بعد کراچی آئے، کراچی پریس کلب میں زبردست باڈا، جو بھی باڈا والے تھے آپ سمیت سب جو ہے جو اپنے نوکریوں پہ تھے، جہاں جہاں بھی تھے، سب شریک ہوئے اور سب نے مطالبہ رکھا کہ بھئی
बाडा को तहसील बनाया जाए ताकि हमारा पैगाम हुक्मरानों बाडा से नहीं सुन रहे हैं तो इधर कराची के करीब आके सुनाएं। फिर भी जो है वही बातें अभी तक जहाँ भी अभी आपने हमारे अमित साहब से हमारे काबिल फ़ख्र भाई हैं, सहाफ़ी हैं, हमारे बाडा के फ़ख्र हैं, उन्होंने हर जगह सीएम साहब के आगे, मुख्तलिफ वज़रा के आगे, बिलावल भुट्टो साहब के आगे भी जो है सवालात करते रहे। कभी कभी उसको जो है तंज का निशाना भी बनाया गया है। उनको कई बार कहा गया कि बाडा के तहसील के सवाल के अलावा कोई सवाल है तो और पूछें। बिल्कुल इतना उनको लेकिन देखो ना, ये आप मानेंगे कि हमारे सब तमाम साथियों के और बाडा तालका मूवमेंट की कोशिशों से जो हुक्मरानों के जहनों पे सवार है ये सवाल, जब भी मुझे देखते हैं, हमीद साहब को देखते हैं और आपको देखते हो, किसी बाडा वाले को या फिदा हुसैन ढक्कन को देखते हो, उनको बाडा तहसील का सवाल याद आता है। खुद पूछते हैं उनसे कि भाई बाडा का क्या हुआ, करने वाले खुद पूछ रहे हैं कि बाडा का क्या हुआ। हद हो गई। जी जी, हमने देखा कि बाडा कराची के अलावा दीगर शहरों में भी हमें मीडिया में ये खबरें आई कि उन्होंने इस तहरीक पे जो है वो को हिमायत में अपने शहरों में मुजाहरे किए। आप बताएंगे कहाँ कहाँ हुए ये? जी बिल्कुल, ये हमारी है 1 पॉइंट एजेंडा पे बाडा तहसील का, सिर्फ बाडा तहसील का जो है शहर है, लेकिन हमारे सिंध में या मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है अपना ऐसे भी लोग हैं, सियासी पार्टियां या मुख्तलिफ जो सियासी समाजी तंजीमें हैं, उनको देखो एक बंदे का कहाँ एक मसला हो, लोग सारे उनकी हिमायत करते हैं किसी न किसी तरीके से। इसी तरह मोरों में, रानीपुर में, टंडो जाम में, जामशोरों में, थरपारकर में भी हमें कारूंजर पे मुजाहरे हुए हैं। उसके अलावा फोर्ट मिनरो पे जो बाडा के हाँ वहाँ जो है पंजाब में, वहाँ भी मुजाहरे, इवन इस्लामाबाद में भी, इस्लामाबाद के भी फुटेजेस आए थे, वहाँ भी मुजाहरा हुआ। नारायण कागान में भी बिल्कुल। क्या बात है। अच्छा, एक जगह पे हमने देखा शायद कि मुल्क के बाहर से भी कुछ इस तरह के मुजाहरे हुए थे, इस हमारे शहर के लोगों ने वहाँ बैठे थे, वो क्या है? बिल्कुल, हिफाजत मसन हमारा जो है दोस्त और दूसरे बाडा वाले असद जत्यार वाले जो ऑस्ट्रेलिया में एडेल्ड में वहाँ जो रहते हैं, उन्होंने भी कई मरतबा, एक मरतबा नहीं, एडेलेड शहर में कई मरतबा मुजाहरे किए हैं उन्होंने। जो है वो फुटेजेस हैं, हर चीज़। अंग्रेज परेशान हुए होंगे। बिल्कुल, अंग्रेज़ों से भी उन्होंने कहलवाया, नारे लगवाए। अच्छा जी जी। तो इसी तरह सऊदीया में जो बाडा के मेहनत कश वहाँ जो काम करते हैं, दुबई में बाडा के मेहनत कश जो है वहाँ काम करते हैं, वो वक्तन वक्तन अपने काम के जगहों पे जहाँ काम करते 10-20 लोग इकट्ठे होकर उधर, हालांकि वहाँ बैन है, किसी से वो नारे लगाए हैं, शिरकत करते हैं, तहसील का मुतालबा करते हैं। एक बार हमें कहीं लंदन के भी फुटेज लंदन ब्रिज पे एक हमारा सुमरू नौजवान है, नाम अभी मुझे याद नहीं आ रहा, उसी ने लंदन ब्रिज पे खड़े होके वहाँ जो है बाडा तहसील के लिए आवाज़ उठाई। इसी तरह कनाडा में हमारे कोलाची बिरादरी या हमारे जो अपना अब्दुर्रज़ाक मसन हमारे जो सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने मिलके कई मरतबा वहाँ से उन्होंने भी आवाज़ें उठाई हैं। कनाडा में भी बाडा के लोग, बाडा वाले जहाँ भी रहते हैं, जिस इलाके में, जिस सिंध के जिस शहर में, दुनिया के किसी कोने में जहाँ भी रहते हैं, उनकी दिलें धड़कती हैं बाडा के साथ, और वो वहाँ जो है अपने बाडा तहसील की बात करते हैं। जैसे आपने बताया, हमने खुद देखा कि पूरे सिंध भर में इस तहसील बनाने के मामले पे एहतजाज जो है लोगों ने हिमायत की। पंजाब में, इस्लामाबाद में, नारायण कागान में और मुल्क के बाहर कई शहरों में, इवन लंदन तक, कनाडा तक, ऑस्ट्रेलिया तक मुजाहरे हुए। लेकिन जो हमारे मुंतखब अरकान असम्बली हैं, उनकी कभी आवाज़ आपने सुनी कि सिंध असम्बली में, कौमी असम्बली में इस मामले पे बात की हो? PS13 के जो है एक्स जो है MP साहब, उसका वक्त गुजर गया, पूरा टेन्योर गुजर गया, उससे हम मिलते रहे, उसको कहते भी रहे। क्या नाम है बताएंगे? हिजबुल्लाह बुगो। जी जी, कई मरतबा उसको बोला। वो अपने असेंबली में बात भी नहीं करते थे किसी मौजू पे भी। तो हाँ, किसी को अपने ज़ाती मफाद के लिए वो बात तो करते थे, लेकिन बाडा तहसील की बात कभी नहीं की। बाडा के लाखों अवाम का जो है ये नुमाइंदा था,
تو وہ ان کی کبھی بات نہیں رکھی. ان کے سامنے پیک پہ تحریک ہماری تھی اس وقت دور میں, بالکل پیک پہ. ہزاروں لوگ بھی شرکت کرتے تھے, آتے تھے لوگ جو ہے آواز اٹھاتے تھے جی. لیکن انہوں نے کبھی بارڈر کی بات سندھ اسمبلی میں نہیں کی. اچھا, ہم نے دیکھا کہ اسی ایریا سے خورشید جونیو صاحب MNA بنے ہیں, تو ان کا کیا ریسپانس تھا؟ اس سے بھی ملاقاتیں ہوئیں ہماری, اس سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. وہ کہ کھل کے وہ نہیں ہے, لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ بھائی بنائیں گے, یہ کریں گے, میں پارٹی قیادت کے آگے بات رکھوں گا, یہ کروں گا. جو لولی پاپ ہوتا ہے نا وہ ہمیں دیتے تھے, ہمیں بولتے تھے بھائی ہم کریں گے, لیکن عملی طور کچھ بھی. اصل وجہ کہاں ہے, فالٹ کہاں ہے, کون مخالف ہے جو نہ ہو؟ اصل فالٹ ہمارے وڈیرے ایک تو نہیں چاہتے, جو جو ایم پی اے, ہاں ایم پی ایم این اے, اور ادھر کچھ سیاسی لوگ جو ہے جو حکمران پارٹی میں, پیپلز پارٹی میں, جو ڈسٹرکٹ لیول پہ یا اس لیول پہ جو ہے رہے ہیں, وہ بھی مخالفت کرتے ہیں. پہلے والے بھی, ابھی بھی. یہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ اپنا بارڈر تحصیل ہو, کیونکہ ان کو یہ خطرہ کہ بارڈر تحصیل ہوگا تو اپنا نودیروں کو بھی کرنا پڑے گا. آپ نے بھی بتایا تھا ایک دفعہ, آپ ریونیو بورڈ آف ریونیو کے سینئر ممبر سے ملے تھے, آپ نے مجھے فون پہ بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ کچھ سیاسی لوگ رکاوٹ ہے. انہوں نے مجھے خود کہا, سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نے کہا کہ آپ کا معاملہ تو ہماری طرف سے اینڈ پہ ہے, ہم نے اپنا نیٹ ورک کام اپنا پورا کر لیا ہے. ہمیں گورنمنٹ آف سندھ کہے نا نوٹیفیکیشن, تو ہم 1 گھنٹے میں نوٹیفیکیشن دے سکتے ہیں. بالکل, پٹواری سے لے کے مختار کار, ڈی سی, اے سی تک, اپنا کمشنر, اپنا سینئر ممبر تک, سارا ان کا پروپوز جو ہے نقشہ, سروے, ہر چیز کیا ہوا انہوں نے. ریونیو والے نے اپنا کام مکمل کیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی بارڈر تحصیل بن سکتا ہے اس پروپوز کے مطابق. اچھا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میڈم فریاد تال پر مخالفت کر رہی ہے, وہ نہیں ہونے دے رہے, یہ بات صحیح ہے؟ یہ ہم باہر سے سنتے آ رہے ہیں, ان سے کبھی ملاقات ہماری نہیں ہوئی, ہمارے کسی ممبر کی کہ بھائی وہ مخالفت کر رہی ہیں, لیکن ایسے افواہیں چلتی اگر رہتی. وہ چاہے تو اس کے لیے کیا دے رہے ہیں؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو اس کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ اتنی سارا پتہ ہے. دیکھو 7 سالوں سے ہر جیو سے لے کے چینلوں تک, تمام سندھی چینل ہفتے ہر وار میڈیا آتا ہے, فورم میں, ہاں ہر میڈیا فورم پہ ہاں. سارے یہ خبریں جاتی ہیں, پوری میڈیا میں خبریں لگتی ہیں, ظاہر ان کے کانوں تک باتیں پہنچتی ہیں. اچھا علیمند بروئی صاحب, آپ کنوینر ہیں اس کے. 7 سالوں میں ایک جنرل انتخابات ہوئے, قومی صوبائی اسمبلی کے بلدیاتی انتخابات ہوئے, اس میں حکمران جماعت کو پھر باڈا والوں نے تو ریجیکٹ کیا ہوگا, اس کا نقصان ان کو کیا ہوا؟ بالکل, باڈا والوں نے پیپلز پارٹی کے کانسلروں پہ اپنا غصہ اتارا. انہوں نے باڈر والوں نے ثابت کیا کہ ہم جو ہے ناراض ہیں پیپلز پارٹی سے. اور پیپلز پارٹی پہلے سویپ کرتا تھا ادھر سے, ہاں 14 وارڈوں میں سویپ, جو پارٹی سویپ کرتی تھی وہ بری طرح ہار گئی, 6 کونسلروں پہ آ گئے. تو باڈر والوں نے غصہ, اس کا فائدہ ظاہر اپوزیشن والے اٹھائیں گے نا. اپوزیشن والے GDA والے تھے, انہوں نے اٹھایا, اور ان کے ووٹ ٹاؤن چیئرمین بھی بنے ان کے. اسی لیے بعد میں پیپلز پارٹی کو خطرہ ہوا کہ GDA والے ہو سکتا ہے جو ہے آگے ہمارے MPA کے سیٹ بھی لے جائیں, تو انہوں نے GDA والے کو پیپلز پارٹی میں شامل کر پیپلز پارٹی میں شامل کر دیا. یہ بارڈر والوں کی انر صاحب کے بیٹے جی عادل انر کو, ان کو بینیفٹ ہوا اس کا. ظاہر ہے ڈوکری ان کے پاس پہلے تھے, ڈوکری ان کے پاس. بارڈر جو ہے سب سے بڑا جو ہے ووٹ بینک رکھنے والا شہر ہے, اس کے آس پاس کتنا ووٹ ہے وہاں کا؟ یہاں کا ووٹ جو ہے اپنا 30,000 سے زیادہ ہے, تقریباً 30,000 کے قریب ہے. اگر پورا شہر ایک طرف ہو جائے تو پھر اس کو پوری کانسٹیٹوئنسی میں پرواہ نہیں ہوگی نا, 30,000 ووٹ. بالکل, اسی لیے تو خطرہ ان کو ہوا, تو وہ انہوں نے پیپلز پارٹی میں ان کو دعوت دے کے شامل کر دیا کہ آگے ہو سکتا ہے GDA والے. ابھی وہ کیا کہہ رہے ہیں, آپ حمایت کر رہے ہیں یا جیتنے کے بعد؟ نہیں, جیتنے کے بعد وہ اپنے کرسیوں پہ براجمان ہو گئے, بھول گیا, وہ بھی بھول گیا, ٹاؤن چیئرمین بھی بھول گیا, سارے جو ہے بھول گئے, جو بھی بینیفیشری تھے
بارڈر تعلقہ موومنٹ کے وہ سارے جو ہے بھول گئے، ابھی ان کو یاد ہی نہیں کہ وہ ریزولوشن پاس کریں یا سندھ اسمبلی میں بات کریں. یہ وقت بھی ختم ہوگا، پھر ایم پی دوبارہ نہیں آئیں گے آپ کے پاس؟ آئیں گے انشاءاللہ. ان کو ابھی جو حالات بنتے ہیں، کیا بنتے ہیں، کس طرح کے آگے جو ہے ماحول بنتا ہے، لیکن بارڈر والوں کو یہ ہے وہ اپنا بدلہ نہیں چھوڑتے ہیں کسی کو. وہ اپنا جو ہے غصے کا اظہار اپنے ووٹ کی طاقت سے ضرور کریں گے. جو بھی ووٹ لے کے وعدے کر کے گیا ہے اس مسئلے بارڈر کے مسئلے پہ بات نہیں کیا، لوگ احتساب ضرور کریں گے. آئندہ کا لائحہ عمل آپ کا کیا ہوگا؟ فرض کرو یہ حکومت ٹائم پیریڈ بھی پورا کر لے، کمٹمنٹ کی ہو. بلاول نے بھی کہا تھا ہم بنا کے دے رہے ہیں، سی ایم نے کئی بار کہا، لوکل گورنمنٹ منسٹر نے، پھر بھی نہیں کرتے ہیں. تو آپ لوگوں کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ اس تحریک کو کنٹینیو کریں گے؟ تحریک ہم نے پہلے دن سے وچن کیا تھا، وعدہ کیا تھا. پہلے ہماری آل پارٹیز کانفرنس ہوئی 22 جولائی کو، پہلے ریلی کے بعد ہم فارمیشن میں لے آ رہے تھے تعلقہ بارڈر تعلقہ موومنٹ کو. تو اس وقت یہ ہم سب نے وچن کیا تھا جب تک نوٹیفیکیشن نہیں نکلے گا تب تک ہم چاہے قیامت تک ہمیں جو ہے قیامت تک جدوجہد جاری رہے گی، چھوڑیں گے نہیں. اچھا ان کو بارڈر والوں سے پالا پڑا ہے. بلوچ صاحب، آپ اسٹوڈنٹ پولیٹکس میں بھی رہے ہیں، ڈیموکریٹ اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر بھی رہے ہیں. اسی زمانے میں بھی آپ تحریکیں چلاتے تھے، آپ نعرے لگاتے تھے. اس تحریک میں کیا فرق ہے؟ وہ اسٹوڈنٹس کا وہ تو اور دور تھا. ایک اس وقت ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ایک غم غصہ، اس تحریک کے جو ہے طریقہ کار اور تھے. کبھی کبھی جیل، مسئلے مسائل، پتھراؤ، یہ وہ. لیکن یہ ہماری جو ہے تحریک جو بارڈر تعلقہ بالکل پرامن تحریک ہے. آج تک ایک گملہ نہیں ٹوٹا ہے 7 سالوں میں. ہزاروں کے جلوس نکلے ہیں، لوگوں نے شٹر ڈاؤن بھی کیے ہیں، زبردستی نہیں، لوگوں نے اپنے اس پہ شٹر ڈاؤن بھی کیے ہیں. گاڑیوں کی جو ہے مکمل ٹرانسپورٹ بھی بند کیا ہے کئی مرتبہ. دکانداروں نے، اپنے چیمبر آف کامرس والوں نے دکانیں بند کر دی ہیں بارڈر کئی مرتبہ انہوں نے. تو یہ طویل ترین اور پرامن تحریک ہے. وہ تحریک ایک مارشل لا کے خلاف، جمہوریت کی بحالی کے لیے، یا محنت کش لوگوں کے یا طلباء کے حقوق کے لیے تو ہمیں مختلف پیک پہ جانا پڑتا تھا. لیکن یہ ہماری تحریک پرامن تحریک ہے اور بارڈر شہر کے لیے، چھوٹے لوگوں کے مسائل کے لیے. جی بالکل. بارڈر کے بھی محنت کش لوگ ہیں زیادہ تر. اچھا بلوچ صاحب، پھر کیا یہ آپ لوگوں کے پلان میں ہے کہ اگر حکمران آپ کی بات بالکل نہیں سنتے، آپ لوگوں اگنور کرتے ہیں، تو شہر سے کوئی اچھا بندہ منتخب کر کے آپ ایم این اے اور ایم پی اے کے الیکشن میں ان کو کھڑا کر کے اس کو جتوا دیں؟ یہ سزا نہیں ہوگی ان کو؟ بالکل. ابھی دیکھو نا، ابھی دونوں جو گروپ ایک ہو گئے ہیں، جی ڈی اے، پیپلز پارٹی، سارے گروپ ایک ہو گئے، وڈیرے ایک ہو گئے نا، وڈیرے ایک ہو گئے ہیں. محنت کش اور نیچے کلاس والے لوگ تو مڈل کلاس کا دیکھیں گے، ڈھونڈیں گے کوئی ایسا دوست. میرے خیال میں اطہر عباس سولنگی ہمارے لیے ایڈوکیٹ، اطہر عباس سولنگی بارڈر شہر کے بھی ہیں، وہ ہمارے پہچان بن گئے، پہچان بھی بن گئے پورے سندھ کے. ہاں، وکلا تحریک میں ایک نام ہے. بہت اچھا کینڈیڈیٹ ہوگا اگر آپ ان کو راضی کرتے ہیں. کریں گے، ہم وفد لے کے جائیں گے ان کے پاس کہ بھائی آپ آ جائیں، ہم آپ کی فل سپورٹ کریں گے، ہر چیز کمپین چلائیں گے، چھوڑیں گے نہیں ان کو جو ہے وڈیروں کو ان کی اوقات دکھائیں گے انشاءاللہ. اور کوئی پیغام اپنے شہریوں کے لیے؟ بارڈر کے شہریوں کو، جو ہمارے دوست جو مسلسل 7 سال سے جو ہے گرمی سردیوں میں کھڑے ہیں روڈوں پہ، خصوصاً ہمارے ڈپٹی کنوینر زیب علی سارو، سید علی یونیورسٹی، ہمارے ترقی پسند کے دوست اصغر نوناری والے، محمد امین سیال، دوسرے بہت سے جو دوست جو ہیں جو کنٹینیوس ریگولرلی آتے ہیں، ان سمیت تمام بارڈر والوں کو جو ہے کہ سلام پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. اور اس کے علاوہ ان کو یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ آپ ابھی تیاری
हिम्मत ना हारें। हाँ, हिम्मत नहीं, उनके हौसले हिमालय से बुलंद है। हाँ, उनके हौसले हिमालय से बुलंद है, उनको जो है कोई भी रोक नहीं सकता। तो इसलिए और तहरीक को हम सोचेंगे कि इसको किस तरह मजीद बढ़ाएं। मज़ीद बढ़ाएं। हमने किस तरह जो है, या हमने कई ऑप्शंस पे सोचा है। कभी कभी बोले CM हाउस का घेराव करें, बॉर्डर में इतने लोग, बॉर्डर के कराची में भी रहते हैं, बॉर्डर से जो लोग आए कभी उधर जाए, प्रेस क्लब तक आवाज़ नहीं सुनते हमारे, उधर जाएंगे, बॉर्डर तक आवाज़ वो नहीं सुनते, उधर तक भी जाएंगे इंशाल्लाह। मेरे ख्याल में अमेरिका से हमारे वो दोस्त जो बॉर्डर से ताल्लुक़ रखते थे वहाँ गए हैं, तो उन्होंने पिछली बार जब विज़िट किया था उन्होंने वादा किया था कि हम अमेरिकी कांग्रेस में कांग्रेसमैनों को ख़त लिखेंगे, उनको कहेंगे कि आप सिंध हुकूमत को, पाकिस्तानी हुकूमत को कहें कि जी बिल्कुल, ये कौन सा मसला है जो हल नहीं हो पा रहा। बिल्कुल, अभी हमने अक़वाम मुत्तहिदा तक नहीं गए हैं, UN तक नहीं गए हैं, क्योंकि अभी ये बनता है हमारा। मैं समझता हूँ हम थोड़ा इस पर रिसर्च करें कि हम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जो है हमारे तहरीक आ सकते। 7 सालों से एक तहरीक जारी है, कंटिन्यूस, जिसमें कोई नागा नहीं हुआ है। तो इस मसले को हम अभी यूनाइटेड नेशंस तक या इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के जो है तंजीमें हैं पाकिस्तान के अंदर बाहर जो है, उन तक अभी ले जाएंगे इंशाल्लाह। मकसद है जब तक आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं निकल रहा तहसील का, आपकी जदोजहद भी जारी रहेगी और अब इंटरनेशनल फोरमों तक जाएंगे इंशाल्लाह तो जाएंगे। ये पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत की बदनामी नहीं होगी। वो जाने, उनका काम जाने, वो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन उनके आंखें बंद हैं, कानों से बहरे लगे हुए हैं। क्या करें, उनको जो जगाने के लिए फिर जाना पड़ेगा। जिस हद तक जाना होगा तो हम जाएंगे इंशाल्लाह। बॉर्डर तहसील के नोटिफिकेशन तक ये तहरीक जारी रहेगी, क्योंकि इनका पाला बॉर्डर वालों से पड़ा है। बॉर्डर में जो है सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट या कॉम्युनिस्ट जो लोग हैं, बॉर्डर के नज़रियाती लोग रहे हैं, उनके साथ पाला पड़ा है। इस मरतबा वो जान नहीं छुड़ा सकते नोटिफिकेशन के बगैर। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, आपने इस सिंध की सबसे बड़ी तहरीक के बारे में हमें बताया, हमारे नाज़रीन को बताया। व्यूअर्स, आपने सुना अली मोहम्मद बरोई साहब जो कन्वेनर हैं बाड़ा तलका मूवमेंट के, कि उन्होंने बताया कि 332 हफ्ते हो गए। मसला बहुत छोटा है, लेकिन सिंध की तारीख़ का ये सबसे बड़ा मसला बन गया है, सबसे बड़ी तहरीक बन गई है, जिसमें कभी नागा नहीं हुआ है। हर हफ्ते ये लोग बाज़ाब्ता तौर पे एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं, शहर में जुलूस निकालते हैं, ट्रांसपोर्टर इनका साथ देते हैं, दुकानदार इनका साथ देते हैं। और शहर के अलावा जो है कई सिंध के दीगर शहरों में एहतजाज हुए हैं। सिंध के अलावा पंजाब में भी हुआ है, इस्लामाबाद में हुआ है, और यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया के शहर एडिलेड में भी हुआ है, कनाडा में हुआ है, और लंदन ब्रिज तक इनकी तहरीक जारी है। और इन्होंने इस अज़म का इजहार किया है कि हमारी ये तहरीक क़यामत तक जारी रहेगी। तो देखते हैं कि इनकी तहरीक का बिलावल भुट्टो और CM सिंध मुराद अली शाह ने जो वादा किया था वो अपना वादा निभाते हैं, या इधर जो आने वाले आम इंतखाबात में हैं इनके पास फिर दोबारा जाते हैं और मुंह अपना छुपाते जो है इनसे जाके वोट मांगते हैं। तो ये आइंदा वक्त फ़ैसला करेगा कि हुक्मरान इसका अभी फौरी नोटिस लेते हैं, इस छोटे से मसले को हल करने की कोशिश करते हैं, या उनको ये छोटे मसले जो है ना कोई अहमियत इनकी नहीं है, इनके कोई एजेंडा कुछ और है। तो व्यूअर्स, अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान मंसूर मुगेरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।